जैसे रब ने वसीला भेजा हो एक सादा वो इंसान डॉक्टर आसिम हुसैन जैसे रब का हो इनाम मकसद उसका सेहत तालीम तरक्की डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल पहचान उसकी और जान उसकी پیدائش وہ آنے دو آزمائش کو آسم حسین بھی جذبوں سے سرشار ہے تجمل حسین کا لخت جگر سر ضیاء الدین کا خون ہے وہ تبھی خون میں اس کے خدمت کی بھرمار ہے تعلیم پھیلائی لوگوں میں تو نے صحت کو عام کیا ڈسٹرکٹ سینٹرل میں کام دیے وہ سب ہی کو حیران کیا ڈاکٹر آسم حسین